روحانی اسکالر عبداللہ شاہ بلا اور قضاء کو ٹال دینے والی روحانی قوت، ناممکن کو ممکن بنائے جو چاہے سو پائے۔ روحانی اسکالر عبداللہ شاہ اور عملے خاص جنات، سنگدل انسان یا زہریلے دشمن کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرنا، عبداللہ شاہ کی پہچان اسم اعظم تقدیر کی کنجی ہے۔ آنکھ چبکنے سے پہلے کامیابی کا کرشمہ، آپ کی ایک پھنکار زندگی بھر کی محرومیوں کا ازالہ کر دے، دوار رحمتوں کے دروازے کھول دیتی ہے۔ کاروبار کی بندش، انعامی چانس، جادو شکن، دشمن زیر، من پسند شادی، گھریلو جھگڑے، طلاق کا مسئلہ، کوئی بھی روحانی مسائل درپیش ہوں تو وقت ضائع مت کریں۔ میرے کیے ہوئے پاک کلام کے عمل سے دکھ کے ستاروں کی گردش تبدیل ہو جاتی ہے انشاءاللہ۔ فوری رابطہ کریں، فوری کامیابی حاصل کریں۔